ریونس ہنگر ایون آفٹر ایٹنگ جول بکر, اس کا نام جول بکر ہے, پرانا طبی محاورہ ہے کہ گائے کی بھوک. ایک تو ہوتا ہے نا کبھی رات کو اٹھ کے بھوک لگ گئی, کسی وقت زیادہ بھوک لگ گئی, یہ ہے جو ہٹتی نہیں, کھانا پورا کھانے پھر بھی بھوک باقی رہ جاتی ہے.